الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب بہت ہی خیر وافیت کے ساتھ ہوں گے. ہم بہت عرصے کے بعد جو ہے نا حافظ اسلامک یوٹیوب چینل پر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. بہت مسئلہ تھا یوٹیوب چینل کے اوپر جو ہے نا, جس وجہ سے آپ کے لیے ویڈیو نہیں لے کے آئے. آپ لوگوں کو پتہ تو چل گیا ہوگا ہم نے کون سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے ہیں. وہ ہیں تھم نیل, پرانی تھم نیل جو عام طور پر جو ہے نا ہم آڈیو کی صورت میں جو ہے تلاوت کرتے ہیں, ویڈیو کو بناتے ہیں, تو اس میں آڈیو کی جو ہے نا ویڈیو میں تھم نیل لگائے تھے, تو وہ کس طرح ہم نے اس کو بنانا ہے. تو آج اس ویڈیو کے اندر وہ ساری چیزیں آپ دوستوں کو سکھائیں گے. آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں, اور کوئی بھی مسئلہ ہے تو ہم سے رابطہ کریں. اسکرین پر نمبر آپ کو شو ہو رہے ہیں تو ان پر رابطہ کر سکتے ہیں, اور جو بھی آپ کے سوال آتے ہیں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. ان شاء اللہ آپ کے لیے حاضر ہوں. جزاک اللہ. چلتے ہیں موبائل کی اسکرین پر. ہم آ چکے ہیں پکسل لیب پر. یہاں پر جیسے اس کو ہم اوپن کریں گے, یہ آپ کو ساری چیزیں, پہلی تو بات ہے ڈسکرپشن میں بھی آپ لوگوں کو جو ہے نا یہ ساری چیزیں مل جائیں گی. پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی ایسا مسئلہ ہو تو آپ خود مسئلہ آ رہا ہو, نہ ڈاؤن لوڈ ہو رہی ہوں, تو آپ گوگل پلے اسٹور کے اوپر آپ چلے جائیں, وہاں سے آپ لوگوں کو یہ پکسل لیب اور دوسرا جو قرآن مجید ہے کوئی بھی آپ لے لیں, قرآن مجید اس کی سکرین شاٹ لے لیں, تو اس کے ذریعے جو ہے نا آپ لوگ تھم نیل بنا سکتے ہیں. تو چلتے ہیں تھم نیل کی طرف. یہ پکسل لیب جیسے آپ اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس سامنے آئے گا. جیسے آپ کے سامنے اس طرح کے انٹرفیس سامنے آئے تو اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں یہ گول شیپس جو بنی ہوئی ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. امپورٹ یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے تو آپ اپنی گیلری کے اندر آ جائیں گے. گیلری کے اندر جو آپ نے جو ہے نا پک جو آپ نے سینڈ جو بنی ہوئی ہوگی وہ آپ کے سامنے اس طرح کا جو ہے نا وہ شو ہو کے آ جائے گی. اس کو آپ نے کیسے سیٹ کرنا ہے, یہاں پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد جو ہے نا سب سے پہلے اہم جو چیز ہے نا, یہاں سے ہم نے جو سائز ہے نا یوٹیوب کا سائز, یہ جو تین ڈاٹ نظر آ رہے ہیں آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد امپورٹ یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے, پھر کسٹمر پر کلک کرنا ہے, پھر یہاں پہ نیچے وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. آپ یوٹیوب تھم نیل والا آپشن چوز کر لینا ہے, اس کے بعد اوکے کے اوپر کلک کر دینا. یہ اس طرح کا کچھ انٹرفیس سامنے آ جائے گا. اس کے بعد آپ نے اس پکچر کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. جیسے آپ پکچر کے اوپر کلک کریں گے نیچے پھر آ جائیں گے ادھر, تو یہاں پر آپ آئیں گے تو یہ سامنے جو ہے نا مجھے تھوڑا سا انگلش کا مسئلہ ہے تو میں نشان لگا کے دے رہا ہوں, آپ اسی کے اوپر کلک کریں. جیسے یہ پہلی لہر ہے آپ نے اس کو اس طرح لمبی کھینچ لینی ہے. آپ کے سامنے جو بھی ہوگی آپ کی تصویر امیج وہ آپ کی اس طرح بن کے آ جائے گی. آپ اس کو جس طرح بھی آپ بنا کے رکھنا چاہیں وہ آپ اپنے حساب سے رکھ سکتے ہیں. آپ اس طرح بھی رکھنا چاہیں, جس طرح آپ کا دل کرے آپ رکھنا چاہیں تو آپ رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے, یہ جو ہے اس کے اوپر تالے کے اوپر کلک کرنا ہے. یہ اس کے اوپر لاک لگ جائے گا, یہ ادھر ادھر بالکل ہرگز نہیں ہوگی آپ کی. یہ بالکل آسان سا طریقہ ہے. اسی طرح آپ اپنی جو ہے نا تھم نیل بنا سکتے ہیں بہت ایزی اور آسانی کے ساتھ. اس میں کوئی مسئلہ آیا ہو سمجھنے میں یا مجھے سمجھانے میں کوئی ایسا مسئلہ آ رہا ہو تو آپ لوگ مجھ سے جو ہے نا پوچھ سکتے ہیں, میں انشاءاللہ آپ دوستوں کو بتا دوں گا کہ یہ کیسے اس کو کس طرح کرنا ہے کیا کرنا ہے. تو اس کے بعد ہم نے اس کو سیو کیسے کرنا ہے, یہ اس کے اوپر کلک کرنا ہے سیو. تو اس کے بعد یہ تین دو آپشن آ رہے ہیں سیو اے ایمنٹو, یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے, یہ نیچے والے کے اوپر دوسرے کے اوپر. اس کے بعد آپ نے یہاں نیچے والی جو لیئر ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے, پھر نیچے آ جائے گا نا الٹرا پر آپ نے کلک کر دینا ہے. یہاں پر کلک کرنے کے بعد جو ہے نا
आपने सेव वाले ऑप्शन के सेव गैलरी वाले ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक कर देनी है। यहाँ से आपकी ये इमेज जो है ना सेव हो जाएगी आपकी गैलरी के अंदर, फिर आप जाके इजीली आप जाके लगा सकते हैं। ये था बहुत ही आसान तरीका थंबनेल बनाने का, आप इसी तरह बना सकते हैं और लगा सकते हैं। इसमें कोई ऐसा मसला आया तो आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं, आपका भाई हाजिर है। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है और स्क्रीन के ऊपर भी शो हो रहा होगा पहले से। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जो साथी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इंशाल्लाह इस तरह खूबसूरत वीडियो आपको इस्लामिक मिलती रहेंगी हमारे चैनल पर। जज़ाकअल्लाह।